अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जनाब। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ मेरे देखने वाले और मेरे सुनने वाले सब ठीक ठाक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ एंजॉय कर रहे होंगे और खूब खाना पीना खा रहे होंगे, अपनी ज़िंदगी को खूब मज़े में गुजार रहे होंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सबको खुश रखे, सबके घरों में रहमत अपनी बनाए रखे, सब पर अपना करम फरमाए और सबको हिम्मत दे मेरी जैसी हाउस वाइफ्स को काम करने की और बर्तन धोने की और खाना बनाने की और अपने घर वालों को खाना खिलाने की और सारे काम करने की अल्लाह ताला हिम्मत दे। और अल्लाह ताला मुझे भी बहुत ज़्यादा हिम्मत दे, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा हिम्मत की ज़रूरत है इतना काम करने के लिए। तो जैसा कि आप सब देख ही सकते हैं कि मैं अब धो रही हूँ बर्तन, जिसे हम पांडे भी कहते हैं पंजाबी में। तो आप लोग बताइएगा आपकी लैंग्वेज में इसे क्या कहते हैं। तो हमारे घर में तो इसे पांडे ही कहते हैं, जो धोए जाते हैं, जो मांजे जाते हैं। तो ये तो हमारा मतलब कि ना एक कौमी काम बन चुका है, शनाख्ती काम बन चुका है। जैसे शनाख्ती अलामत होती है ना, वैसे ये शनाख्ती काम है हर औरत का बर्तन धोना। तो यहाँ पे हम जनाब पांडों को मांज लेंगे, इनका मांझा उतारेंगे और फिर बाद में दूसरे काम कर लेंगे, क्योंकि यही हमारी हर मॉर्निंग का आगाज़ होता है। चाय पीने के बाद, नाश्ता करने के बाद हमारा दूसरा काम यही होता है कि बर्तन धो लिए और फिर जो होता है ना सफाइयाँ वगैरह कर ली। तो ये रोज़ करते हैं, रोज़ ख़त्म ही नहीं होती। रोज़ सफाई करो तो ऐसे लगता है जैसे पता नहीं कितने दिनों से नहीं की। रोज़ बर्तन ऐसे होते हैं जैसे पता नहीं कभी धोए ही नहीं है। रोज़ का काम है ये, फिर भी ना दिल थकता नहीं है ये कर कर के। तो जनाब थोड़ा सा हम अपने मुंह को भी टाइम दे लेंगे, फेस को भी टाइम दे लेंगे और यहाँ पे मैं कर लूँगी फेस वॉश। इस फेस वॉश से क्योंकि मैं चेंज करती रहती हूँ, तो फिर ना मैं ना वंस वन फेस वॉश जो है ना वो ट्राई करती रहती हूँ। तो ये मुझे बहुत ही ज़्यादा सूट कर गया है। तो नॉर्मली मुझे ना सूट कम ही करते हैं फेस वॉश, तो फिर मैं ना बेसन से ही काम चलाती हूँ। तो ऑयली स्किन है ना मेरी, इसलिए। तो ये तो मुझे फेस वॉश ना जो अच्छा सूट कर गया है गोल्डन पर्ल का। तो उसके बाद अपनी स्किन क्लींजिंग करने के बाद जनाब फेस वॉश करने के बाद सफाइयाँ करने के बाद हम आ गए हैं कमरे में अपनी पलटन के साथ। तो बच्चा पार्टी है जो वो काम लिख रही है और आधे जो हैं वो सोए हुए हैं और आधे जो हैं वो बुक्स पढ़ने में मसरूफ़ है। बच्चा पार्टी को छुट्टी है, इसलिए हम सब मिलकर काम कर रहे हैं, मिलकर सब कुछ करते हैं। हम जो भी कुछ करते हैं मिलकर खाना खाते हैं, मिलकर सफाइयाँ करते हैं, मिलकर ही लड़ते हैं, मिलकर ही हंसते हैं। तो अल्लाह ताला हमारे घर को नज़र बद से बचाए, अल्लाह ताला हमारे घर में अपनी रहमत बनाए रखे, सबके घरों में अपनी रहमत बनाए रखे, सबको अपनी फैमिलीज़ के साथ खुश रखे, अपने बच्चों के साथ जिनके औलाद नहीं है अल्लाह ताला उनको नेक और सालेह औलाद अता फरमाए और सेहत वाली औलाद अता फरमाए, बस यही चाहिए। तो उसके बाद जी हमने अपने कपड़े भी चेंज कर लिए थे, बाकी सारा कुछ मतलब कि निकाल के रख लिया था, जो कि हमारा हर इतवार का काम होता है, मतलब कि मशीन लगाना। तो जो हमने अभी करना था, हल्दी भी जो मैंने आपने देखी है ना अभी, वो मैंने धो के डाल दी थी। वो हमने ली थी बाज़ार से, यहाँ से मतलब गांव से ही ली थी, देसी हल्दी जिसे कहते हैं, घर की हल्दी। तो वो हमने 10 किलो के करीब ली थी, जो हम सुखा कर ना उसको पीस लेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। तो हमारे घर में ना यही इस दफ़ा भी, पिछली दफ़ा भी यही ली थी जब नई नई आई थी, तो फिर ख़त्म हो गई थी, फिर दूसरी बाज़ार वाली ले ली थी। लेकिन इस दफ़ा हमने ज़्यादा हल्दी ली है, 10 किलो के करीब के, जो ना 6 महीने निकल जाए हमारे। तो इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं देसी हल्दी के, घर की हल्दी के, बाज़ार की हल्दी के निस्बत। तो जनाब यहाँ पे 2 दिन बस मैंने मशीन नहीं लगाई और ये देखिए मेरे कपड़ों का हाल, बच्चों के कपड़ों का हाल ये हो गया। बस 2 दिन ना लगाओ मशीन। पता नहीं कौन लोग होते हैं जो कहते हैं कि जी हमने ना 8 दिन बाद मशीन लगाते हैं। हमारे घर में अगर 2 दिन मशीन ना लगे तो ये हाल हो जाता है हमारे घर का। इतने कपड़े, इतने कपड़े, मैं तो देख के ही हैरान रह गई कि इतने जमा हो गए हैं 2 दिन में। तो यहाँ से मैं आपको बाहर का थोड़ा सा व्यू दिखा देती हूँ। हमारी गली में थी शादी सामने वाले घर में, तो उन्होंने देखे ये क्या हाल किया हुआ है। रात ना उनकी बारात आई थी, लड़के की शादी थी, और सारी रात उन्होंने ना बस ना सोए हैं ना सोने दिया है हमें। तो ये देखे फूल कैसे फेंके हुए हैं। तो वापस आ जाते हैं अपने काम पर, क्योंकि हर किसी को अपने काम से काम रखना चाहिए। तो वेलकम टू आवर बात, जो कि थोड़ा सा ना सही है, सही हालत में है। जब अभी सही हालत में, लेकिन थोड़ी देर में इसमें बहुत ज़्यादा खस बचने वाली थी, क्योंकि मैंने कपड़े फैला दिए थे और धोने वाले थे कपड़े। आज मशीन लगा ली, आज क्योंकि संडे है, और संडे तो सबको पता होता है कि मशीन लगाने का दिन ही होता है हर घर में, पाकिस्तान के हर घर में मशीन लगाने का दिन होता है इतवार, संडे। संडे इज़ मशीन डे, वॉशिंग मशीन डे मतलब के।
تو جناب بچے باہر ہی کھڑے ہیں، جو باہر نا وہ لوگ آ جا رہے ہیں تو انہیں دیکھ رہے ہیں، پٹاخے وغیرہ چلا رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں تو ان کو دیکھ رہے ہیں بچے۔ تو میں ساتھ ساتھ اپنی نا، میں نے یہ صبح 7 بجے کا ٹائم ہے، 8 بجے کا، دھوپ ابھی تھوڑی تھوڑی تھی، تب بھی میں نے نا اٹھ کے مشین لگا دی تھی۔ میں نے کہا بعد میں باقی کام بعد میں دیکھے جائیں گے، پہلے مشین لگا لوں، کیونکہ اگر یہ رہ گیا نا تو پھر میرا سارا دن ہی نکل جائے گا۔ تو باقی کھانا وغیرہ بھی بنانا ہوتا ہے اور گھر کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں نا فاطمہ کے اور رضویٰ کے علیحدہ علیحدہ کر لوں گی، فراکس وغیرہ پہلے ڈالوں گی، صاف کپڑے جو ہیں وہ پہلے ڈال لوں گی، اور پھر بعد میں نا جو گندے کپڑے ہوں گے نا وہ بعد میں ڈالوں گی۔ تو ایسے ہی ہوتا رہتا ہے۔ بس آج میں اللہ کرے مشین لگا لوں، بیمار نہ ہو جاؤں، کیونکہ میں نا بہت جلدی بیمار ہو جاتی ہوں جب بھی کوئی کام تھوڑا زیادہ ہو جائے نا۔ تو پہلے تو نہیں ہوتی تھی، لیکن اب تھوڑی نا زیادہ ویک ہو گئی ہوں، اب زیادہ اثر ہو جاتا ہے۔ 3 بچوں کے بعد بس یہی حال ہوتا ہے۔ تو میں یہاں پہ سارے کپڑے ڈال دوں گی۔ پہلے مجھے کچھ بھی نہیں کرنا آتا تھا شادی سے پہلے، مطلب کہ گھر میں نا امی کے گھر میں نے اتنے کام نہیں کیے جتنے میں نے شادی کے بعد کر لیے ہیں۔ مطلب تقریباً 6 سال ہو چکے ہیں میری شادی کو ماشاءاللہ۔ تو الحمدللہ بہت ہی اچھی زندگی جا رہی ہے، گزر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر ہے۔ میں سیٹ ہو گئی ہوں سسرال میں۔ تو شروع میں تو مشکل ہوتی ہے، ہر کسی کو مشکل ہوتی ہے تھوڑی بہتی۔ تو میری ارینج میرج تھی نا، تو اس لیے تھوڑا سا مسئلہ ہوا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اب میں سیٹ ہو گئی ہوں بالکل، کام بھی کرنے آ گئے ہیں سارے، گھر بھی سنبھالنا آ گیا ہے، بچے بھی سنبھالنے آ گئے ہیں، اور باقی سارے کام بھی کرنے آ جائیں گے، جو رہتے ہیں وہ بھی کر لوں گی۔ تو بس اس ہفتے تھوڑی سی مشکل چلتی رہی ہے نا، تو اس لیے نا تھوڑی سی پریشانی تھی۔ ابو بھی ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے، اور نازیہ اور حمزہ کا بھی ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، تو پھر تھوڑا سا کام بڑھ گیا تھا، تو کپڑے وغیرہ زیادہ ہو گئے تھے۔ تو میں نے نا سوچا کہ آج میں اچھی طرح مشین لگا کے سارے دھوتی ہوں گھر کے کپڑے، تو پھر ان کو میں نا سکھا لوں گی، دھوپ نکلی ہوئی تھی۔ تو یہاں پہ میں نے جناب انس صاحب کو کہا تھا کہ آپ میری نا ولاگنگ کرو، تھوڑی سی ویڈیو بناؤ کہ میں کپڑے لے کے آ رہی ہوں۔ چھت پہ ماں بیٹے ہم دونوں لگے ہوئے تھے، چھت پہ ڈالنے گئے تھے، کیونکہ نیچے دھوپ تھوڑی تھی اور نیچے دھوپ اتنی نہیں آتی، بس تھوڑی آتی ہے، اب ختم ہو گئی ہے دھوپ، سردیاں جو آ گئی ہیں۔ تو یہ جناب انس نے ویڈیو دیکھے میری بنائی کیسی، اپنی ان کو کہو نا تو یہ اپنی صحیح بناتے ہیں، لیکن میری صحیح خراب کر دیتے ہیں۔ تو اب ہم ماں بیٹا کپڑے ڈال لیں گے بھاگ بھاگ کے، کیونکہ کپڑے بہت زیادہ تھے، تو میں نے نا انس کو کہا کہ میرے ساتھ لگو، تو کپڑے نا جلدی ہو جائے گا کام۔ تو یہ پہلے کہہ رہے تھے کہ مجھے اوپر سے نا دکھاؤ دوسروں کے گھروں میں، تو دوسروں کے گھروں میں ساتھ چھت ہے، اور آگے نا پلاٹ میں شادی ہو رہی ہے، ادھر جو شادی تھی نا رات، آج ان کا ولیمہ ہے، تو ان کے ٹینٹ وغیرہ لگ رہے تھے اور ڈھول بج رہا تھا، تو وہ دیکھ رہا تھا۔ تو یہاں پہ اب ہم کپڑے ڈالیں گے، اور پھر بعد میں نا ہم نیچے جا کے کھانا بنائیں گے اور کھانا کھائیں گے۔ آپ لوگوں کو اگر ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز لائک کر دیا کریں، اور اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے شیئر بھی کر دیا کریں، اور سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتا دیا کریں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی لگی، بری لگی، کیسی بھی لگی، جو بھی بات ہو آپ کے ذہن میں آتی ہو، آپ پلیز کمنٹ کر دیا کریں، مجھے بتا دیا کریں کہ آپ بھی ایسے کر لیں یا باجی ایسے کر لیں۔ تو جو بھی آپ کو کہنا ہو آپ کہہ سکتے ہیں، کمنٹ میں مجھے بتا سکتے ہیں، کام بن جانا ہے۔ بس آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اور میرے چینل کو نا یہاں پہ ہم ڈال لیں گے شیئر کر دینا آگے اپنے فرینڈ کے ساتھ کہ بھائی یہ باجی نے پہلے دھو لیے تھے تاکہ نا سوکھ جائیں، جلدی خشک ہو جائیں، پھر پہننے ہوتے ہیں، تو اس لیے ویڈیو دیکھ لو۔ بس اتنی سی مہربانی آپ کر دیا کریں، بہت زیادہ آپ کا تھینک یو میری ویڈیو دیکھنے کے، میری ویڈیو بھی چلتی رہتی ہے۔ تو میں نے سوچا کہ آج میں نے پہلے مشین کا کٹا کاٹ لوں، بعد میں دوسرے گڈ بائے نویڑے ہوتے رہیں گے زندگی کے، بس کام تو چلتے رہتے ہیں، ختم ہی نہیں ہوتے۔ انسان ختم ہو جاتا ہے لیکن کام ختم نہیں ہوتے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ تو بس لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہوئی ہے، بس چلتے رہتے ہیں انسان، اللہ تعالیٰ سب کو ہمت دے، صحت دے، زندگی دے، لمبی زندگی دے، اپنی فیملیز کے ساتھ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے آپ لوگوں کو مسکراتے اگر رہیں ہماری اپنے ویڈیو گھروں میں۔ پسند آتی ہو، ولاگ پسند آتا ہو، تو پلیز اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے کمنٹ کر دیا کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے بتا دیا کریں کہ باجی آپ کی ویڈیو ایسی ہے، ویسی ہے، جیسی بھی ہے، تو ہمیں پسند نہیں آئی، پسند آئی ہے، جو بھی ہے آپ اپنی رائے میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، مجھے کمنٹ کر کے بتا دیا کریں کائنڈلی، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، اور ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ڈھیر سارا اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا، کھائیں پیئے موج کریں، عیش کریں، اور زندگی کو انجوائے کریں، اور میری ویڈیوز کو ضرور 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 دیکھتے رہیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں۔ تب تک ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے، خدا حافظ۔
تو यहाँ पे आप मेरे ना लड़के के काम देख सकते हैं कि वो दूसरे की छत पे चला गया बॉल लेने। वहाँ पे बॉल पड़ी हुई थी, कह रहा था कि मुझे ला दो, तो मैंने कहा कि जाओ उठा लाओ, ख़राब थी।